अंधेरी रात हो, आसमान पर खामोशी छाई हो, दुश्मन अपने कलों में बेफिक्री से सो रहा हो, मगर अचानक एक साया हवा में हरकत करे, एक लम्हे के लिए भी नजर ना आए और फिर तबाही की वो गूंज जिसका तसव्वुर भी लर्जा दे। ये ईरान की वो जंगी ताकत है जो अपने दुश्मनों की नींदें उड़ा चुकी है, बिलखुसूस इजराइल जैसे मुखालिफिन के लिए एक भयानक ख्वाब बन चुकी है। तेहरान की गहराइयों में तैयार होने वाले ये जदीद हथियार, जदीद टेक्नोलॉजी और स्ट्रेटेजिक बर्तरी का वो इम्तजाज हैं जो मैदान जंग में हर पल का रुख मोड़ सकते हैं। ईरान की दिफाई तरक्की अब महज एक नज़रिया नहीं है बल्कि एक अमली हकीकत बन चुकी है। ज़मीन हो या फ़ज़ा, समंदर हो या ज़ेरे ज़मीन सुरंगें, ईरान की असलहा साजी की महारत ने साबित कर दिया है कि वो किसी भी वक्त, किसी भी जगह और किसी भी दुश्मन के खिलाफ कारी ज़रब लगाने की सलाहियत रखता है। पासदाराने इनकलाब के खुद कुछ ड्रोन्स हों, जदीद फ़ज़ाई दिफाई मिज़ाइल हों या वो हाइपरसोनिक हथियार जो पलक झपकते ही दुश्मन के हसास मकामात को राख का ढेर बना सकते हैं, ये सब एक ऐसे नाकाबिल तस्खीर दिफाई निज़ाम की अलामत हैं जो ईरान के दुश्मनों के लिए एक ना ख़त्म होने वाली परेशानी बन चुके हैं। इजराइल जो खित्ते में अपनी फ़ौजी बर्तरी का दावेदार है, आज ईरान की इस नई जंगी हिकमत अमली के सामने बेबस नज़र आता है। ईरान के जदीद तरीन लॉयटरिंग एमुनेशंस, कॉज के ड्रोन्स और बैलिस्टिक मिसाइल्स ने मशरक़ वस्ता में ताकत का तवाज़ुन हमेशा के लिए बदल दिया। अब यह महज वक्त की बात है कि यह टेक्नोलॉजी सिर्फ दिफा के लिए नहीं बल्कि फैसलाकुन हमले के लिए भी इस्तेमाल हो। ईरान का पैगाम वाज़ेह है, जो भी उसके खिलाफ साजिश करेगा उसे ज़मीन पर कहीं पनाह नहीं मिलेगी। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, ईरानी पासदाराने इनकलाब ने एक नया पोर्टेबल एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम मुतारिफ करवाया है जो ख़ास तौर पे कम फासले की फ़ज़ाई ख़तरात का मुकाबला करने के लिए डिज़ाइन किया गया। इस जदीद हथियार का मकसद ज़मीनी फोर्सेस को मुतहर्रिक फ़ज़ाई दिफा फराहम करना है ताकि ड्रोन्स, हेलीकॉप्टर्स और कम बुलंदी पर परवाज़ करने वाले तैयारों को मुअस्सर तरीके से निशाना बनाया जा सके। ये नया मिसाइल मुमकिना तौर पे मैन पोर्टेबल एयर डिफेंस सिस्टम, जिसे मैन पैड्स कहा जाता है, उस तर्ज का भी हो सकता है जो इनफरादी फौजियों या छोटे यूनिट्स के जरिए चलाया जा सकता है। इसका मतलब यह है कि ईरान ने अपने ज़मीनी दस्तों के लिए एक जदीद और हल्का फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम तैयार कर लिया है जो रिवायती एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम से ज़्यादा मुतहर्रिक और मौसर होगा। ईरानी दिफाई सनत हालिया वर्षों में ड्रोन टेक्नोलॉजी और मिसाइल सिस्टम्स में काफ़ी पेशरफ्त हासिल कर चुकी है और यह नया निज़ाम भी उसी तसलसल का हिस्सा लगता है। ईरानी पासदाराने इनकलाब ने ईरान के जनूब मगरबी इलाकों में पैगंबर आज़म 19 नामी फौजी मशकों के लिए एक नए मरहले का आगाज़ किया। उन मशकों के दौरान कई मकामी सतह पर तैयार करदा हथियारों की नकाब कशाई की गई, जिनमें कायम 118 एयर डिफेंस मिसाइल शामिल था। यह मिसाइल एक मोबाइल लॉन्चिंग सिस्टम का हिस्सा है जिसे ट्रक पे नस्ब किया गया और इसमें 5 लॉन्चर यूनिट शामिल हैं। कायम 118 मिसाइल की मार 25 किलोमीटर तक है और यह दुश्मन के अहदाफ को निशाना बनाने के लिए रेडार, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल और थर्मल गाइडेंस सिस्टम का इस्तेमाल करता है। इस जदीद निज़ाम की एक अहम खुसूसियत यह है कि इसका फायर कंट्रोल रेडार बैक वक्त मुतअद्दिद लॉन्चर यूनिट से मुंसलिक होता है, जिससे यह कई अहदाफ को बैक वक्त निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। ये मशकें ईरान की फ़ज़ाई दिफाई सलाहियतों में इजाफे और मुल्की सतह पर तैयार करदा हथियारों की कारकर्दगी को जांचने के लिए मुनक्किद की जा रही। IRGC की यह पेशरफ्त खित्ते में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम के मैदान में एक अहम संगमील समझी जा रही है। कायम 118 एयर डिफेंस मिसाइल ईरान की जानिब से मकामी सतह पर तैयार है, एक जदीद फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम है जो कम और दरमियाने फासले तक दुश्मन के फ़ज़ाई अहदाफ को निशाना बनाया जा सकता है। इस मिसाइल की सबसे नुमायां खुसूसियत इसका 25 किलोमीटर तक मार करने की सलाहियत है, जो कि कम बुलंदी पर उड़ने वाले ड्रोन्स, जंगी तैयारों और क्रूज मिसाइल्स को तबाह करने के लिए काफ़ी मौसर साबित हो सकती है। इसके गाइडेंस सिस्टम में रेडार, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल और थर्मल ट्रैकिंग सिस्टम शामिल हैं जो इसे दिन और रात दोनों वक्त अहदाफ को लॉक करने और मार गिराने की सलाहियत फराहम करते हैं। इसका फायर कंट्रोल रेडार कई लॉन्चर यूनिट्स को कंट्रोल कर सकता है, जिससे एक वक्त में मुतअद्दिद अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत में इजाफा होता है। अगर कायम 118 का मुवाजना दीगर ममालिक के इसी तर्ज के एयर डिफेंस मिसाइल से किया जाए तो रूसी पैंट्सर S1 एक करीबी मुतबादिल के तौर पर सामने आता है, क्योंकि पैंट्सर S1 जो है ये 20 किलोमीटर से 30 किलोमीटर की रेंज तक का है और ये भी रेडार और ऑप्टिकल गाइडेंस सिस्टम के जरिए काम करता है। लेकिन रूसी निज़ाम की बड़ी खूबी इसकी खुदकार ट्रैकिंग और तेज फायरिंग की सलाहियत है जो कायम 118 के मुकाबले में ज्यादा मौसर समझी जा सकती है।
چین کی اگر بات کریں تو چین کا HQ-17 بھی ایک ایسا ہی میزائل ہے، ڈیفنس میزائل ہے، موبائل ایئر ڈیفنس میزائل ہے جو تقریباً 15 سے 25 کلومیٹر تک کے فاصلے پر اہداف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ میزائل خاص طور پہ ڈرونز اور کروز میزائلز کے خلاف زیادہ مؤثر سمجھا جاتا ہے، اور اس میں جدید نیٹ ورکنگ سسٹم موجود ہے جو اسے مختلف یونٹس کے ساتھ جوڑ کے بڑے پیمانے پر فضائی دفاعی نظام فراہم کرنے کے قابل بناتا ہے۔ اسی طرح امریکہ کا FIM-92 سٹنگر ایک پورٹیبل ایئر ڈیفنس سسٹم ہے جو زمین سے فضا میں مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اس کی رینج جو ہے 8 کلومیٹر سے 26 کلومیٹر تک ہے۔ لیکن سٹنگر زیادہ تر چھوٹے اور تیز رفتار اہداف جیسے کہ ڈرونز اور ہیلی کاپٹرز کو مار گرانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا، جبکہ قائم 118 جیسے میزائل بڑے پیمانے پر فضائی دفاعی نیٹ ورک میں کام کرنے کے لیے تیار کیے جاتے ہیں۔ یوں مجموعی طور پہ قائم 1110 ایک مؤثر اور جدید فضائی دفاعی میزائل ہے جو ایران کی خود انحصاری اور مقامی ہتھیار سازی کی صلاحیتوں کو ظاہر کرتا ہے۔ اگرچہ روسی اور چینی سسٹمز کے برابر مکمل نہیں پہنچتا، لیکن ایران کی دفاعی حکمت عملی اور خطے کی ضروریات کے مطابق یہ نظام ایک سستا اور قابل اعتماد متبادل فراہم کرتا ہے۔ مشقوں میں استعمال کیے گئے نئے ڈرونز میں بینا بھی شامل ہے، جو کہ ایک ہائبرڈ ریکی ڈرون ہے اور 40 کلومیٹر کی آپریشنل رینج رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ قندیل 4 اور قندیل 5 ڈرونز بھی متعارف کروائے گئے جو نگرانی کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، اور بالترتیب جو ہیں یہ 100 کلومیٹر کی حد اور 5 سے 10 گھنٹے تک پرواز کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایک اور اہم نیا ڈرون اربعین ہے جو ایک VTOL یعنی ورٹیکل ٹیک آف اینڈ لینڈنگ یعنی عمودی اڑان بھرنے اور اترنے کی صلاحیت رکھنے والا بغیر پائلٹ بمبار ہے، جو 7 کلوگرام وزنی بم لے کر 10 کلومیٹر کے فاصلے تک اپنے ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ یہ ڈرونز ایران کی دفاعی حکمت عملی میں ایک نمایاں اضافہ ہے، کیونکہ وہ جدید جنگی حکمت عملی میں نگرانی، دشمن کی نقل و حرکت کا پتہ لگانے اور ہدف کو نشانہ بنانے جیسے اہم کاموں میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ ایران کی مقامی دفاعی صنعت کی ترقی اور خود انحصاری کے پیش نظر یہ ڈرونز ملکی سلامتی کو مزید مستحکم کرنے میں معاون ثابت ہو سکتے ہیں۔ انہی فوجی مشقوں میں ایران نے کئی خودکش ڈرونز بھی متعارف کروائے ہیں جو جدید جنگی حکمت عملی میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ان میں راد 2 شامل ہے جو 20 کلومیٹر کی حد تک جا کر اپنے ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس میں 5 کلوگرام وزنی وار ہیڈ نصب کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے زیادہ طاقتور راد 3 ڈرون بھی استعمال کیا گیا جو 100 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور 12 کلوگرام وزنی وار ہیڈ لے جا سکتا ہے۔ ان مشقوں میں سائکا نامی ایک اور خودکش ڈرون بھی استعمال کیا گیا جو نسبتاً چھوٹے ہدف کے لیے ڈیزائن کیا گیا اور اس کی رینج 20 کلومیٹر ہے اور یہ 1 کلوگرام وزنی دھماکہ خیز مواد لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ ڈرون قریبی اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے زیادہ مؤثر ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پہ دشمن کے بختر بند گاڑیوں، چھوٹے فوجی مراکز یا دیگر قریبی اہداف کو تباہ کرنے کے لیے۔ یہ جدید ڈرونز ایران کی جنگی حکمت عملی میں ایک اہم اضافہ ہیں، کیونکہ خودکش ڈرونز کم لاگت اور زیادہ مؤثر جنگی ہتھیار ثابت ہوتے ہیں۔ ان کی مدد سے روایتی جنگی طیاروں کی ضرورت کم ہو جاتی ہے اور محدود وسائل میں بھی دشمن کے دفاعی نظام کو چکمہ دینا ممکن ہو جاتا ہے۔ یہ نئی پیش رفت ایران کے غیر روایتی فضائی حملوں کی صلاحیت کو مزید مضبوط کرتی ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب نے اپنی جنگی مشقوں میں ایک اور جدید ہتھیار صبر کامبیٹ مائکرو ایریل ویکل کے نام سے متعارف کروایا۔ یہ ایک چھوٹا مگر خطرناک ہتھیار ہے جو 5 کلومیٹر کے اندر اندر مختلف اینٹی ٹینک اور اینٹی پرسنل ہتھیاروں کو لے جانے اور فائر کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اس کے ساتھ ایک اور اہم ہتھیار رضوان لائٹرنگ ڈرون ہے جو 20 کلومیٹر کے فاصلے تک پرواز کر سکتا ہے اور 20 منٹ تک فضا میں رہتے ہوئے نگرانی اور ہدف پر حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ یہ جدید ڈرونز خاص طور پہ دہشت گرد گروہوں کے خلاف کارروائیوں میں زیادہ مؤثر ثابت ہو سکتے ہیں، خاص طور پہ ایران کے پہاڑی علاقوں میں جہاں روایتی جنگی حکمت عملی محدود ہوتی ہے۔ لائٹرنگ ایمونیشنز جنہیں کامیکازے ڈرونز یا خودکش ڈرونز بھی کہا جاتا ہے، جدید جنگی ساز و سامان میں ایک اہم اضافہ ہیں۔ یہ جدید سینسرز بشمول آپٹیکل اور تھرمل سے لیس ہوتے ہیں جو انہیں اپنے ہدف کی شناخت اور اس کا تعاقب کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ یہ ڈرون مخصوص فضائی حدود میں گشت کرتے ہیں، جیسے ہی انہیں ہدف ملتا ہے یہ خود کو ہدف پر دے مارتے ہیں اور دھماکہ خیز مواد سے تباہ کر دیتے ہیں۔ یہ منفرد صلاحیت انہیں روایتی جنگی طیاروں سے کہیں زیادہ خطرناک اور مؤثر بناتی ہے۔ جدید جنگ میں خاص طور پہ زمینی جنگ اور انسداد گھات لگا کر یعنی اینٹی ایمبش آپریشنز جو کیے جاتے ہیں ان میں یہ ہتھیار غیر معمولی کردار ادا کرتے ہیں، کیونکہ ان کی چھوٹی جسامت اور پورٹیبلٹی انہیں زمینی افواج کے لیے ایک موزوں اور کارآمد ہتھیار بناتی ہے جن سے کم وسائل کے ساتھ دشمن کے حساس اور قیمتی اثاثوں کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ یوں ایران دن بدن اپنی دفاعی کارروائیوں کو
مزید مضبوط کرتا چلا جا رہا ہے۔ دیکھیے کہ مستقبل کیا ہوگا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔